اهدنا الصراط
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك والذين يؤمنون بما وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون الستين محطات ایک تو ہمارے میڈیکل کے حفاظ میں اضافہ ہو گیا کہ ہمارے یہاں بھی دشم دوسرا جامعہ کے حفاظ کی اضافہ ہو گیا تیسرا جامعہ کے اساتذہ کے بچوں کے جو حفاظ ہیں ان میں بھی اضافہ ہو گیا تینوں نسبت میں ہم تو آتے ہیں میں آپ کو بھی شکریہ دیتا ہوں مجھے اس کا ہمیشہ احساس رہتا ہے کہ جو اپنے والدین وہاں پر چیز کرتے ہیں جلدی حاصل ہوتا ہے حاصل ہوتا ہے اور ان پر زیادہ توجہ ہوتی ہے اور بچوں کو بڑی دلچسپی رہتی ہے الحمد للہ کل میں پرانے کے موجودہ غلط ساروں سے ظاہر ہو رہے ہیں کری ہم نے ماشاء اللہ ایک بڑی عمر کی مدرسہ بس مجھتا ہوں کہ زیادہ ان کی بڑھ رہی ہے اس کی نظیر نہیں ہے پوری دنیا میں اسے تیزی سے اسی طرح ہمارے یہاں ایک اور نکات قائم ہونے والا نماز سے گھومنے کے اور بتانے کے لیے بتانے کے لیے اس کی بات کیا اور بتایا واپس میرا معاملہ نماز چھ سال کا بھی ہے اور اس نے بیس بار چھ سال حیرت ہوتی ہے اچھا پرسوں کے بعد بچوں کو بلا کر سنا گھر میں جانا ہوا اتنا اچھا کرنے پڑتا ہے اتنا اچھا کرنے پڑتا ہے بہت کم لگتا ہے اس کا یاد بہت بہترین اس بارے میں مجھے یہ کہ یہ لیے بچہ ہے اس کی والدہ بھی آتا ہے اس کی والد بھی آتی ہو گئی بابا صاحب میں سمجھتا ہوں بچہ جو ان شاء اللہ مکمل کرے گا پوری دنیا کا انتظار کر دیا اس لیے ہمارے بچوں کے جو ہے موجودہ گائڈ ہوئے ہیں ہمارے بچہ جو ہے میں ہماری تمام فاطر گھر والوں کو وَبَارَكْ فِي الْعَالَمِينَ وَالْعَالَمِينَ الَّذِينَ
حال فينا حقا فينا قضاءه. اللهم انا نسالك باسمك ولك استعينا بنفسك تغادرنا في الكتاب وعافيت وعافيت من فقدك واستعفت بهم من غيرك انت يا رب القران ربيعه ونور رسالتنا امين وجلاء رسالتنا اللهم انا الى ربك الكريم الليل ونهارنا واجعل لنا حجه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسن. اللهم احسن عاقبتنا في امور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره.